فرنٹ ہے، اسے میں سلام سنگے بلال خیر دیجیے برابر اندر آؤد لفٹ شاندار اور اب تک صرف ایک سنگل ہوا ہے، چھکے اور چوکے لاکھ سب رن کرتے ہوئے پلر موجود، کوئی چانس نہیں بال روکنے کے لیے، پلر کے پاس ایک اور چوکا، عمیر مردان اور سکندر کرس ولاڈ لی سکندر کے بلے سے عرفان کو حد دے یار، آخری گیند اننگز کا آخری گیند سامنا کر رہے ہیں سکندر، اور یہ بہترین چھکا، اور اسی کے ساتھ آرگنائزنگ